السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. استخارہ کی دعا, اللہم انی استخیرک بعلمک واستقدرک بقدرتک واسألک من فضلک العظیم, فانک تقدر ولا اقدر وتعلم ولا اعلم وانت علام الغیوب. اللہم ان کنت تعلم ان هذا الامر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه, وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر لي الخير حيث كان ثم ارضني به. یہ استخارہ کی دعا ہے, اور یہ دعا پڑھتے ہوئے جہاں آتا ہے ان هذا الامر, اس کی جگہ اگر آپ اس چیز کا نام لے لیں, اگر شادی کرنا چاہتے ہیں نکاح کا, اور اگر کوئی اور کام ہے تو آپ اس کا نام بھی لے سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.